سبسکرائب کیجئے اردو ٹیک پاک کو اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں مزید مزیدار ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹیک پاک اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ اور دوست عمران۔ فرینڈز، آج میں آپ کو ایک ایسا زبردست کوڈ بتانے جا رہا ہوں جس کے بے شمار فائدے ہیں۔ تو فرینڈز، آپ انٹرنیٹ یوز کر رہے ہیں اور آپ کو بار بار کالز آ رہی ہیں کسی بھی نمبر سے، کسی بھی دوست کی آپ نہیں سننا چاہتے اور آپ کو وہ ڈسٹرب کر رہے ہیں، تو اس صورت میں فرینڈز آپ اپنے موبائل کو یا تو آف کر سکتے ہیں یا فلائٹ موڈ پہ لگا سکتے ہیں۔ تو ان دونوں صورتوں میں آپ موبائل کا انٹرنیٹ یوز نہیں کر سکیں گے۔ تو فرینڈز، آج میں آپ ایسا طریقہ لے کے آیا ہوں جس کے ذریعے آپ انٹرنیٹ یوز کر سکیں گے اور کال بھی آپ کو نہیں آئے گی۔ تو فرینڈز، شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اردو ٹیک پاک کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں، اس طرح سے میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے گی۔ تو فرینڈز، آپ لوگوں نے اپنے موبائل کے ڈائلر میں آنا ہے، یہاں دو بار سٹار سٹار ٹو ون، پھر سٹار اور پھر کوئی ایسا نمبر دیکھ لیں، جو نمبر آف پڑا ہے آپ کا وہ لکھ دیں، میں یہ لکھ دیتا ہوں، یہ میرا اولڈ نمبر ہے، یہ میں نے آف کیا ہوا ہے۔ تو یہ میں اس طریقے سے، یہ دیکھیں، ایم ایم آئی کوڈ سٹارٹڈ، کال فارورڈنگ رجسٹر واز سکسیسفل۔ تو یہ فرینڈز اس طرح سے کچھ آ جائے گا، اب میرے کو کوئی کال نہیں آئے گی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اوپر نشان آ گیا ہے کال فارورڈنگ کا، تو یہ میرے موبائل کی کال فارورڈ اس نمبر پہ ہو جائے گی جو نمبر بند پڑا ہے۔ تو فرینڈ، جب آپ نے یوز کر لیا نیٹ اور آپ چاہتے ہیں کہ اب میں کسی کی بھی کال سن سکوں یا کسی کو بھی کال کر سکوں، تو فرینڈز آپ نے ایسا کرنا ہے کہ آپ نے پھر اپنے موبائل کے ڈائلر میں جانا ہے، یہاں #00002# اور اوکے کر دینا ہے۔ تو فرینڈز دیکھیں، ایم ایم آئی کوڈ سٹارٹ کال فارورڈنگ آل اریز سکسیسفل۔ تو اس طریقے سے فرینڈز ابھی ایکٹیو ہو گئی ہیں۔ تو آپ یہاں جو نشان کال فارورڈنگ کا تھا وہ ختم ہو گیا، تو اس طریقے سے فرینڈز آپ بھی اس کورس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں فرینڈز آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کامنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔